जी, मैं हूँ ज़ुल्फ़िकार गुरामानी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने यूसुफ़ रज़ा गिलानी को सेनेट के लिए सेनेट के चेयरमैन के तौर पे नामज़द कर दिया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सेनेट के चेयरमैन के ही हवाले से यूसुफ़ रज़ा गिलानी साहब को, क्योंकि वो कौमी असम्बली के मेंबर मुंतखब हुए थे, तो कौमी असम्बली से सेनेट का इलेक्शन जो है लड़वाने की खातिर यूसुफ़ रज़ा गिलानी को कौमी असम्बली की सीट से इस्तीफ़ा देना पड़ा। इससे पहले भी यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जो हैं वो कौमी असम्बली के स्पीकर भी रह चुके हैं, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म भी रह चुके हैं, और इससे पहले भी वो सेनेट का जो चेयरमैन का इलेक्शन लड़ने की खातिर वो सेनेट में आए थे और सेनेट के चेयरमैन के तौर पे वो इलेक्शन भी लड़े थे, लेकिन सादिक संजरानी जो है वो सेनेट के चेयरमैन मुंतखब हुए थे। सेनेट के अंदर वो मौजूद ही थे, तो यूसुफ रज़ा गिलानी क्योंकि 6 साल के लिए मुंतखब हुए थे, लेकिन 3 साल अभी यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के सेनेट के अंदर हुए ही थे कि वो कौमी असम्बली का इलेक्शन लड़ने के लिए वो कौमी असम्बली के इलेक्शन में गए और कौमी असम्बली से यानी अपने हल्के से वो जीत के कौमी असम्बली के मेंबर भी बने, लेकिन बाद में कौमी असम्बली से इस्तीफ़ा दिया और सेनेट के इलेक्शन जो कि वो इस्लामाबाद से सेनेट के इलेक्शन के तौर पे जो इस्लामाबाद के अंदर सीट होती है, तो वहाँ वहीं से ही पहले भी वो इस्लामाबाद से सेनेट के मेंबर मुंतखब हुए थे और अभी भी इस्लामाबाद से ही उन्होंने इलेक्शन लड़ा सेनेट का। तो वो अभी 3 साल के लिए सेनेट के अंदर मेंबर होके आए हैं दोबारा से, यानी कि वो जहाँ से उन्होंने सिलसिला छोड़ा था और वहीं से ही वो सिलसिला दोबारा शुरू करेंगे, क्योंकि सेनेट के अंदर की रिवायत ये होती है कि जो भी मेंबर आता है वो 6 साल के लिए आता है और हर 3 साल के बाद इलेक्शन होते हैं, क्योंकि एक जो सेनेट के अंदर बेंच होती है वो 6 साल मुकम्मल होते हैं उनके, तो वो रिटायर हो जाते हैं और बाद में उनके इलेक्शन होते हैं। लेकिन यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के मामले में ऐसा नहीं है, वो 3 साल उनको हुए थे, तो 3 साल के बाद वो कौमी असम्बली के इलेक्शन में गए और कौमी असम्बली से वो मेंबर मुंतखब हुए और मेंबर मुंतखब होने के बाद क्योंकि उनका नोटिफिकेशन जारी हुआ, तो नोटिफिकेशन जारी होने के बाद उनकी जो सेनेट की सीट थी वो ख़त्म हो गई थी। और यूसुफ रज़ा गिलानी साहब क्योंकि वो सेनेट के अंदर अपने आप को रखना चाहते थे और वो सेनेट के चेयरमैन के कैंडिडेट के तौर पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उनको देख रही थी। ज़्यादातर बात ये हो रही थी कि यूसुफ रज़ा गिलानी साहब खुद को कौमी असम्बली में लाना चाहते हैं, जिसकी वजह से वो सेनेट की इलेक्शन छोड़ के या मेंबर जो थे वो छोड़ के वो कौमी असम्बली की इलेक्शन लड़ के कौमी असम्बली में आए हैं। लेकिन बाद में पता चला कि वो कौमी असम्बली से उन्होंने रिज़ाइन दे दिया और सेनेट की जो इलेक्शन आने वाली थी तो सेनेट के इलेक्शन में हिस्सा लिया, तो बड़े सवाल उठे कि जी सेनेटर तो वो पहले भी थे, सेनेट के अंदर तो वो पहले से 6 साल के लिए थे, 3 साल अभी हुए थे और चेयरमैन भी तो 3 साल के लिए ही होता है, लेकिन वो जब 6 साल के लिए थे तो उन्होंने अपने आप को सेनेट की जो सीट थी वो होते हुए कौमी असम्बली के अंदर क्यों गए, कौमी असम्बली के इलेक्शन में क्यों गए, क्योंकि 6 साल तो सेनेटर तो थे, 3 साल हुए थे, 3 साल तो अभी वो सेनेट के अंदर अपने आप को मेंबर के तौर पे उनका तो मुद्दत तो थी, लेकिन क्योंकि वो कौमी असम्बली के इलेक्शन लड़ने के लिए गए और कौमी असम्बली का इलेक्शन लड़ा, नोटिफिकेशन निकला, तो नोटिफिकेशन निकलते ही उनकी सेनेट की जो सीट थी वो ख़त्म हो गई, मेंबरशिप उनकी ख़त्म हो गई। तो सवाल उठा कि बहरहाल अगर उनको वापस सेनेट के अंदर ही जाना था, सेनेटर ही होना था, तो फिर वो कौमी असम्बली में क्यों आए थे। तो ये एक पीपल्स पार्टी के अंदर की स्ट्रेटजी हो सकती है कि हो सकता है कि वो कौमी असम्बली में यूसुफ रज़ा गिलानी साहब अपने आप को देखना चाह रहे हों और कौमी असम्बली के अंदर जो है अपना किरदार जो है वो देखना चाह रहे हैं, क्योंकि उस वक़्त तक तो बहुत सारे मामला तय नहीं हुए थे ना कि वज़ीर-ए-आज़म कौन होगा, स्पीकर कौन होगा या इस तरह की जो भी सूरत-ए-हाल है, अपोज़िशन लीडर या कुछ भी, तो इत्तेहाद तो नहीं बना था। तो ये इनिशियली जो सूरत-ए-हाल थी और यूसुफ रज़ा गिलानी सेनेटर होते हुए भी अपने आप को कौमी असम्बली के इलेक्शन में ले गए और कौमी असम्बली के इलेक्शन जीत के भी आए। और फिर कौमी असम्बली का मेंबर भी वो कौमी असम्बली के मेंबर के तौर पे वहाँ पे कौमी असम्बली के अंदर मौजूद रहे, लेकिन बाद में फिर वो जो है वो इस्तीफ़ा देके फिर वो सेनेट की इलेक्शन में गए दोबारा और सेनेटर मुंतखब होके दोबारा जो है 3 साल के लिए अब वो सेनेटर के तौर पे सामने आए हैं। तो बुनियादी तौर पे बात ये थी कि यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जो हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन के कैंडिडेट के तौर पे आना चाह रहे हैं, तो जिसकी वजह से कौमी असम्बली की सीट छोड़ के वो सेनेट के अंदर गए हैं। तो बुनियादी तौर पे तो सेनेट के चेयरमैन पहले भी ये सवाल हुआ था कि आप तो वज़ीर-ए-आज़म थे, ये 3 साल पहले की बात है कि आप तो वज़ीर-ए-आज़म थे, वज़ीर-ए-आज़म होने के बाद आप सेनेट के अंदर सेनेटर के तौर पे क्यों आए हैं? ये यूसुफ रज़ा गिलानी साहब से हमने ये सवाल किया था 3 साल पहले।
تو زیادہ تر امکان یہی تھا تب بھی کہ وہ سینیٹر خالی سینیٹر بننے کے لیے نہیں بلکہ وہ سینٹ کے چیئرمین بننے کے لیے آ رہے تھے. تو سینٹ کے چیئرمین کے طور پہ تو تھے اور اکثریت بھی یوسف رضا گیلانی صاحب کے پاس تھی. یعنی تب بھی یہی اتحاد موجود تھا جو آج ہے. مسلم لیگ نواز ہے, پیپلز پارٹی ہے, اور یوسف رضا گیلانی صاحب کے ساتھ جو بھی تھا, تب مولانا فضل الرحمان صاحب بھی ان کے ساتھ تھا. لیکن باوجود اس ساری صورتحال کے یوسف رضا گیلانی صاحب جو ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے جو سینٹ کے چیئرمین ان کو ہونا تھا وہ نہیں ہو سکے تھے. اور وہ بھی بڑا عجیب قسم کا معاملہ تھا کہ جو تب جو پریزائڈنگ آفیسر کے طور پہ سینیٹر مظفر علی شاہ صاحب موجود تھے, ان کا یہ کہنا تھا کہ کیونکہ یوسف رضا گیلانی صاحب کے نام کے اوپر ٹھپے لگے ہیں تو وہ نام کے اوپر وہ کاؤنٹ نہیں ہوں گے, نام کے سامنے اگر ٹھپے لگے ہوتے تو کاؤنٹ ہوتے. باوجود اس کے کہ اکثریت یوسف رضا گیلانی صاحب کی تھی, لیکن یوسف رضا گیلانی صاحب جو ہیں وہ سینٹ کے چیئرمین نہیں منتخب ہو سکے تھے. اور یہ معاملہ پھر کورٹ میں گیا, اور پھر کورٹ میں یہ معاملہ جو ہے وہ ایک تاریخ ہے, اور تاریخ کے حوالے سے یوسف رضا گیلانی صاحب کا بھی یہ کہنا تھا کہ ہم صرف یہ کورٹ میں اسی لیے گئے تھے تاکہ بتا سکیں کہ ہم اس کیس کو لڑ رہے ہیں. بہرحال یہ صورتحال اس حوالے سے موجود ہے. اور آج بھی جب وہ سینیٹر کے طور پہ منتخب ہو کے آئے اور بعد میں ابھی پاکستان پیپلز پارٹی نے ان کو اپنا سینٹ کا چیئرمین جو ہے وہ نامزد کر دیا ہے, تو ابھی جو مقابلہ ہے وہ مقابلے کی نوعیت کیسے ہوگی. ویسے ابھی جو انوار الحق کاکڑ بلوچستان سے منتخب ہو کے آئے ہیں سینٹ کے رکن, تو انوار الحق کاکڑ صاحب وزیر اعظم نگراں وزیر اعظم تھے, اور نگراں وزیر اعظم ہونے کے بعد وہ بلوچستان سے سینٹ کے رکن ہو کے وہ واپس سینٹ کے اندر آئے ہیں. وہ بھی سینیٹر تھے اور سینٹ سے سیدھا وہ وزیر اعظم کے طور پہ نگراں وزیر اعظم کے طور پہ گئے تھے. سرفراز بگٹی بھی وہ سینیٹر تھے, پھر وہ نگراں وزیر داخلہ بنے, آج وہ بلوچستان کے وزیر اعلیٰ ہیں. تو انوار الحق کاکڑ جب سینٹ کے اندر آئے تو پھر یہ سوال اٹھا کہ انوار الحق کاکڑ کو بھی ہو سکتا ہے کہ سینٹ کے چیئرمین کے وہ امیدوار ہوں. لیکن بہرحال یہ سلسلہ آج اس طرح نہیں ہے کہ جس طرح پہلے تھا. یعنی آج مولانا فضل الرحمان صاحب اس اتحاد کے اندر موجود نہیں ہے, لیکن پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز کو ایک اکثریت حاصل ہے. اور جو اس حوالے سے جو سیم پیج کی صورتحال ہے وہ بھی سیم پیج ہی ہے. تو اس طرح زیادہ تر امکان یہ ہے کہ یوسف رضا گیلانی صاحب جو ہیں وہ سینٹ کے چیئرمین جو ہیں وہ منتخب ہو جائیں گے, اور آسانی سے منتخب ہو جائیں گے, کیونکہ 2/3 اکثریت جو ہے وہ اس وقت مسلم لیگ نواز اور پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس ہے. تو آنے والے جو سینٹ کے چیئرمین ہیں وہ یوسف رضا گیلانی صاحب ہوں گے. اب یوسف رضا گیلانی صاحب نے جو الیکشن جو اپنی جو ظاہر سی بات ہے کہ ان کی قومی اسمبلی کی جو سیٹ ہے انہوں نے خالی کر دی ہے, تو وہاں پہ الیکشن ہوگا. تو پی ٹی آئی کے جو اراکین ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری اس سیٹ پہ نظر ہے کہ یوسف رضا گیلانی صاحب استعفیٰ دیں اور سینٹ میں چلے جائیں, کیونکہ انہوں نے استعفیٰ تو دے دیا ہے, برحال تب سے ان کا یہ تھا کہ وہ استعفیٰ دیں اور سینٹ میں جائیں تو یہ سیٹ جو ہے وہ ہم جیت جائیں, کیونکہ یوسف رضا گیلانی صاحب بھی جیتے تھے تو بہت ہی کم مارجن سے جیتے تھے, اور پی ٹی آئی نے وہاں پہ بڑا مقابلہ کیا تھا پیپلز پارٹی کے ساتھ. لیکن اب صورتحال مختلف بھی ہو سکتی ہے, کیونکہ اگر یوسف رضا گیلانی صاحب کے خاندان سے بات کریں تو وہ تو ان کا یہ کہنا ہے کہ پہلے تو یوسف رضا گیلانی صاحب الیکشن لڑ رہے تھے, علی موسیٰ گیلانی, یعنی پورا خاندان الیکشن لڑ رہا تھا. اب تو سارے کے سارے جو ہیں وہ فری ہیں, یعنی الیکشن کیمپین میں نہیں ہیں, تو ایک ہی سیٹ کے اوپر ان کا توجہ ہوگا. اور اس سے پہلے مسلم لیگ نواز اور باقی سب بھی اپنے اپنے کینڈیڈیٹ انہوں نے وہاں پہ لانچ کیے ہوئے تھے مقابلے کے اندر. تو اب صورتحال بہرحال ایسی نہیں ہے, اور کیونکہ بلدیات یہ ضمنی انتخابات ہیں, اور ضمنی انتخابات میں نتائج ہمیشہ پاور پالیٹکس کی طرف جاتے ہیں کہ جن کے پاس اقتدار ہوتا ہے. لیکن بہرحال یہ صورتحال ڈفرینٹ بھی نظر آئی ہے کہ جب شہباز شریف صاحب کی حکومت تھی تب پنجاب کے اندر پی ٹی آئی کے ممبر جو ہیں وہ منتخب ہو کے آئے تھے. تو بہرحال یہ دیکھیں گے کہ ان کی کنسٹیٹیوئنسی میں جو نتیجہ آئے گا وہ کیسا آئے گا. دو مختلف مقابلے ہوں گے, ایک تو سینٹ کے چیئرمین کا مقابلہ سامنے آئے گا, اور پھر ان کی چھوڑی ہوئی سیٹ پہ بھی مقابلہ نظر آئے گا. سینٹ کے اندر پی ٹی آئی کی اکثریت تو ہونی چاہیے تھی, لیکن ابھی کے پی کے اندر خیبر پختونخوا کے اندر کیونکہ عمران خان کی حکومت ہے, لیکن کیونکہ وہاں سینٹ کے الیکشن جو ہے وہ ملتوی ہو چکے ہیں, اور سینٹ کے زیادہ تر امکان یہی تھا کہ وہاں سے اکثریت جو ہے وہ عمران خان کی پارٹی کے لوگ سینیٹر منتخب ہو کے آتے, لیکن انہوں نے وہاں حلف نہیں لیا جو مخصوص سیٹوں پہ. تو کے پی کے اندر الیکشن کمیشن نے خیبر پختونخوا کے اندر الیکشن سینٹ کے ملتوی کر دیے. سندھ, پنجاب, بلوچستان اور یہاں اسلام آباد میں الیکشن ہو چکے, اور جس کے بعد اب جب الیکشن ہوں گے
تو وہ جو جس کے بنیاد پہ پی ٹی آئی کو اکثریت ہوتی خیبر پختونخوا، وہ اکثریت پی ٹی آئی کے پاس نہیں ہوگی، تو زیادہ تر امکان یہ ہے کہ مسلم لیگ نواز اور پاکستان پیپلز پارٹی کی جو اتحادی اکثریت ہے وہ سینٹ کے اندر یوسف رضا گیلانی کو ہوگی، تو یوسف رضا گیلانی جو ہے وہ بڑے مارجن سے سینٹ کے اندر سینٹ کے چیئرمین کے طور پہ یہ مقابلہ جیت جائیں گے۔